अस्सलाम वालेकुम जी, मैं नुमान मलिक हूँ और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल आरजे नुमान मलिक ऑफिशियल। आज मई के महीने की 17 तारीख, दिन एतवार का है। दो तीन बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं जिन पे हम बात करेंगे। एक तो आजकल जो एक अहम इशू ट्रेंडिंग में है, ख़ास तौर पे पिंकी के हवाले से बात होगी कि आज जो उन्होंने बयान दिया, बहुत सारे इंकशाफात किए, ये अगर इंकशाफात ना किए जाते तो क्या सूरत हाल होती और इन इंकशाफात के बाद क्या सूरत हाल है। और दूसरा जो सबसे बड़ी खबर है जिस पे पूरे पाकिस्तान की नज़रें हैं, ख़ास तौर पे मंगल वाला दिन बहुत अहम देखा जा रहा है और बहुत सारे साथी ये बात भी कर रहे हैं कि मंगल वाले दिन पीटीआई को बहुत बड़ा सरप्राइज दे सकती है। कुछ ना कुछ ज़रूर हो सकता है, क्योंकि अचानक से महमूद खान चकदेई साहब भी जो उनकी फार्म है वो भी वापस आ चुकी है। और उसके साथ साथ जो सुहेल अफरीदी साहब ने भी कहा था कि अगर हमें ब्रेक थ्रू ना मिला तो फिर मंगल वाले दिन जो है हम बहुत कुछ करेंगे। तो इस हवाले से मेरे साथ मुख्तार हसन मौजूद हैं। अक्सर आप इनको देखते हैं अडयाला के बाहर, बड़ा अच्छा कवर करते हैं। सुप्रीम कोर्ट का कोई केस हो, हाई कोर्ट में कोई केस हो, तो ये उसको बहुत अच्छे से रिपोर्टिंग करते हैं। तो मुख्तार, थोड़ा बताइए भाई। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, ये जो सेटअप है ख़ास तौर पे बड़ा अच्छा लगा है आपका। और मेरे साथ ये आपकी पहली वीडियो है मुख्तार, तो आपका मैं सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। नहीं नहीं, कोई बात नहीं, आप भाई हैं। दूसरा, आपकी बहुत शुक्रिया, आप मेरे घर आए हैं और तशरीफ़ लेके आए हैं। आप सबका शुक्रिया जितने दोस्त आए हैं। दूसरा, आपने जो पूछा ना सुहेल अफरीदी साहब के हवाले से, मंगल के हवाले से, वो बहुत वाकई बहुत अहम है, क्योंकि इसी एक हफ्ते के दौरान जो डेवलपमेंट्स हुई हैं ना, वो बड़ी अहम है सारी। ठीक है। पहले पहले सुहेल अफरीदी साहब का मंगल के दिन मतलब खड़े होके अगले मंगल का ऐलान करना कि हम आएंगे और सख्त रद्द अमल देंगे अगर इमरान खान साहब को शिफ्ट नहीं किया जाता। उसी के साथ आप अगला इवेंट भी देख लेना। उसी के साथ जो महमूद खान चकदेई साहब हैं, उन्होंने फ्लोर ऑफ द हाउस पे खड़ा होकर कहा कि भाई अगर आप लोगों ने, अच्छा उन्होंने ट्यूसडे का टाइम दिया मंगल का सुहेल अफरीदी ने, लेकिन इन्होंने सोमवार का टाइम दिया कि सोमवार वाले दिन आप हमसे ये गिला नहीं करेंगे कि हम हाउस नहीं चलने दे रहे, हम जो है वो आप लोगों के साथ जो है वो तामुन नहीं कर रहे अगर आप लोगों ने मंडे को इमरान खान साहब को शिफ्ट ना किया। इसी के साथ साथ आपने देखा होगा कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया है ना, जो बिल्कुल हाथ पांव धो के लगा हुआ था सुहेल अफरीदी साहब के पीछे, महमूद खान चकदेई साहब के पीछे, बाकी जो क़यादत है उनके पीछे, वो अचानक से ना आपको टर्न करना नजर आया होगा। वो जो तनकीद जो हो रही थी वो कम हो गई, बहुत सारी चीजें जो है अब उनके हक में होना शुरू हो गई। तो एक बड़ा दिन है। और उसी के साथ साथ एक और उसमें जो इंटरेस्टिंग बात है वो ये है कि अगर सुहेल अफरीदी साहब जुमेरात वाले दिन बैठते, जुमेरात वाले दिन अगर सुहेल अफरीदी साहब आके बैठते, क्योंकि जुमेरात वाले दिन सियासी मुलाकातें होती हैं, मंगल को तो सियासी मुलाकातें नहीं है ना, उसमें तो सिर्फ वकला मिल सकते हैं और फैमिली मिल सकती है। अगर वो मंगल की बजाय जुमेरात को आके बैठते तो नुमान मलिक उतना जो है वो इम्पैक्ट नहीं आना था। उसकी रीजन ये थी कि लोगों ने कहना था भाई इमरान खान की फैमिली सेटिस्फाइड नहीं है, तो हम लोग कैसे जो है वो इनके ऊपर यकीन कर लें, ये तो फिर ड्रामा लगा रहा है, 11 दफा पहले आया है ये वो। लेकिन उन्होंने बड़ा दिन अच्छा सिलेक्ट किया है कि मंगल को इमरान खान की फैमिली तो साथ होगी। ठीक है। तो किसी के ऊपर ये नहीं कोई कह सकता कि यार ये बंदे जो है ना वो मैनेज किए हुए हैं, ये बंदे लाए गए हैं, बिठाए गए हैं कि आप लोग 10-15 घंटे बैठ जाएं और फिर चले जाएं, ताकि आप लोगों के ऊपर से जो है वो जो एक तनकीद है वो खत्म हो जाए। लेकिन मंगल का दिन वाकई बहुत इंपॉर्टेंट है। मंगल के दिन की प्लानिंग जो है वो मैं पहले अपने व्लॉग में भी बता चुका हूँ, आप लोगों को, आपके जो देखने वाले हैं उनको भी बताते हैं कि पहले ये होता था कि सुहेल अफरीदी साहब सोमवार वाले दिन केपी हाउस इस्लामाबाद में आ जाते थे। ठीक है। रात को मीटिंग्स होती थी, कुछ साफियों के साथ मीटिंग्स करते थे, अपनी पार्टी के जो यहाँ के रहनुमा हैं पिंडी के, उनके साथ मीटिंग्स होती थी, या ऑफिशियली उनकी जो मीटिंग्स होती थी महमूद खान चकदेई साहब के साथ या बाकी लोगों के साथ, वो मीटिंग्स करते थे। और मंगल वाले दिन, बल्कि वो तो मंगल वाले दिन पहले नहीं गए, जुमेरात वाले दिन, मतलब बुध वाले दिन आते थे, वो सारा करते थे और जुमेरात वाले दिन अडयाला जेल जाते थे। ठीक है। अब उन्होंने अपनी स्ट्रेटेजी थोड़ी सी तब्दील की। अब उन्होंने ये फैसला किया है कि अब जो है मैं डायरेक्टली जो है वो पेशावर से निकलूंगा और पेशावर से आगे जितनी भी 1-2 डिवीजन आती है, ठीक है, हजारा डिवीजन हो गई, सवाबी हो गया, मर्दान हो गया, मुख्तलिफ शहर जो आते हैं, अटक हो गया, ठीक है, अटक हो गया, जेलम शेलम हो गए। उसके अलावा जो है वो तो साइड पे नहीं चले, उसकी क़यादत तो आ सकती है ना, उसकी क़यादत तो आ सकती है, वो भी आएंगे, मतलब वेलकम जो करेंगे मुख्तलिफ जगह से जाके केपीके में। वेलकम तो इसको हम नहीं कहेंगे, लेकिन ये है कि उनके काफिले में शामिल होंगे, क्योंकि काज बड़ा है और उनको साथ शामिल होना पड़ेगा, क्योंकि उसके साथ उनका भी तो गुजारा नहीं है ना। अब तो बाकायदा तौर पे नाम आना शुरू हो गए ना, MNAs के, MPs के जो नहीं आते,
اور پچھلی دفعہ تو یہ بھی ہوا ہے کہ اجلاس جو KPK میں تھا، ایک طرف ہائی کورٹ میں کیس تھا، بندے نہیں آئے، پھر اجلاس KPK کا ختم ہوتا ہے، گاڑیوں کا ایک قافلہ چلتا ہے اور بہت سارے لوگ MNA MPs یا سینیٹرز ایسے تھے جنہوں نے گاڑیوں کا رخ دوسری طرف کر کے بھاگ گئے، حالانکہ وہ اجلاس میں شامل تھے بالکل. اور اسی وجہ سے جو ہے نا وہ سارے جو ملحقہ علاقے ہیں نا ان کے لوگ شامل ہوں گے، پنڈی کے لوگ شامل ہوں گے، اسلام آباد کے لوگ شامل ہوں گے، جو ٹکٹ ہولڈرز ہیں، جو MNAs MPs کا جنہوں نے الیکشن لڑا ہے، ٹھیک ہے، وہ لوگ سارے شامل ہوں گے، وکلاء شامل ہوں گے، اور وہ ان کا ٹارگٹ ہے 10,000 لوگ. ٹھیک ہے، اگر 10,000 لوگ نا اڈیالہ جیل کے باہر آ جائیں تو میں یہ آپ لوگوں کو گارنٹیڈ کہتا ہوں کہ بہت بڑا پریشر ڈیولپ ہوگا. اس کی ریزن ہے کہ اڈیالہ جیل کے باہر جگہ اتنی نہیں ہے، آپ نے بھی کور کیا ہوا ہے. اگر مختار مان لیتے ہیں 10,000 نہیں 15,000 لوگ آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، ملنے پھر بھی نہیں دیا جاتا، ٹائم ہوتا ہے 5 بجے تک ملاقات نہیں ہوتی، تو اس کے بعد کے حالات کیا؟ اس کے بعد کے حالات یہی ہوں گے کہ ان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. سہیل افریدی کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے کہ وہ بیٹھیں گے. تصادم ہوگا، تصادم تو نہیں کریں گے جب تک CM بیٹھا ہوگا. اس طرح لاٹھی چارج یا جس طرح شیلنگ ہوتی ہے یا پانی جو ہے وہ پھینکا جاتا ہے، CM کے ہوتے ہوئے تو یہ نہیں کریں گے، کیونکہ انٹرنیشنل CM کیا کریں گے؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے. CM وہاں پہ بیٹھیں گے کیونکہ ان کے پاس اور کوئی آپشن نہیں ہے. مان لیتے ہیں ملاقات نہیں ہوتی، 1 دن بیٹھتے ہیں، 2 دن بیٹھتے ہیں، 3 دن بیٹھتے ہیں، پھر بھی ملاقات نہیں ہوتی. نہیں دیکھیں میری بات سنیں، چیزیں رپورٹ ہو رہی ہوتی ہیں، ہم لوگ بھی وہاں پہ موجود ہوتے ہیں، انٹرنیشنل میڈیا کے لوگ بھی پہنچ جائیں گے، CM کا دھرنا ہوگا، اس کے ساتھ بہنیں بیٹھی ہوئی ہوں گی، 10-15 ہزار لوگ ہوں گے، تو بھائی امپیکٹ پڑے گا نا، پریشر ڈیولپ ہوگا، کچھ نہ کچھ تو رستہ نکلے گا نا. ملاقات اگر نہیں بھی کروائیں گے تو خان صاحب کو شفٹنگ کے حوالے سے کوئی اسٹریٹجی ہوگی. ٹھیک ہے، اچھا ایک یہ بات اور اسی کے ساتھ دوسری بات بھی سنیں نا کہ یہ دھرنا صرف اڈیالہ جیل کے باہر نہیں ہوگا. محمود خان چکزئی صاحب نے کیا کہا ہے کہ میں ہاؤس نہیں چلنے دوں گا. تو ہمیں یہ بھی مطلب ایک خبر صدیق بھائی دے رہے تھے کہ اب وہ اگر سپریم کورٹ کے اندر کیس لگے گا وہاں پہ دھرنا ہوگا، اگر سپریم کورٹ نہیں لگاتی تب دھرنا ہوگا، اگر ہائی کورٹ کے باہر عمران خان کا کیس لگتا ہے ادھر جو ہے وہ لوگ آئیں گے، دھرنا ہوگا. تو مطلب پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر جو ہے وہ بھی دھرنا ہو سکتا مطلب آپ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اب جہاں پہ بھی عمران خان صاحب کے چاہے کیسز ہوں گے، چاہے اڈیالہ ہوئے، جہاں بھی عمران خان صاحب کی بات ہوگی وہاں پہ آپ کو PTI کے MNAs MPs اور کارکنان جو ہیں ایک دھرنے کی صورت میں آپ کو نظر آئیں گے. یعنی کہ منگل کا دن ایک بڑا اہم دن ثابت ہو رہا ہے اور بہت سارے لوگوں کی نظر بھی ہے. مختار مجھے یہ بتائیں کہ اگر ساری چیزیں ہو بھی جاتی ہیں، ساری میں مان لیتا ہوں کہ ایک ملاقات ہو جاتی ہے، چلیں اگر شفٹ نہیں، کیونکہ مطالبہ تو اس وقت جو ہو رہا ہے وہ ہسپتال میں شفٹنگ کا ہے کہ جی ان کو جو ان کی مرضی کا جو بہنیں کہہ رہی ہیں شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل ہے یا جو ان کے ذاتی معالجین ہیں ان کی نگرانی میں جو ہے وہ علاج کروانا چاہیے اور شفٹ کرنا چاہیے. تو اگر ملاقات ہو جاتی ہے، شفٹ نہیں کرتے، تو پھر معاملات کو آپ کیسے دیکھیں؟ ایک چیز تو کلیئر ہو جائے گی نا اس میں کہ خان صاحب کی طبیعت کیسی ہے. ٹھیک ہے، سمجھ آئی؟ کتنے پرسنٹ؟ دیکھیں اگر ملاقات پہلی بات ہے، ملاقات وہی ہے نا، اس نے کہا ہے کہ ملاقات تو شرطوں پہ ہی ہوگی. ٹھیک ہے، کس نے کہا یہ؟ نہیں ہم کیونکہ خود وہاں پہ موجود ہوتے ہیں نا، آپ کو پتہ ہے، آپ نے بھی یہ چیزیں دیکھی ہیں کہ عمران خان کی بہنوں نے بھی اینڈ تک کہہ دیا کہ ہم کوئی سیاسی بات نہیں کریں گے، ہمیں بھائی سے ملاقات کروا دیں. وہ پھر یہ علیحدہ بحث ہے کہ ملاقات ہوتی ہے تو پھر کیا ہوگا. ملاقات بھی ہو جاتی ہے نا. آپ کی نظر میں، کیونکہ آپ ریگولرلی جاتے ہیں، منگل کو بھی جمعرات کو بھی ہم آپ کو دیکھتے ہیں، ریگولر آپ کور کرتے ہیں اڈیالہ کو، ملاقات کے کتنے % چانس ہے 100 میں سے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ آپ کی اس ٹائم جو صورتحال ہے نا اس میں ہمیں کچھ بھی نظر نہیں آ رہا. ملاقات نظر آ رہی ہے نا آپ کو؟ اگر یہ لمبا بیٹھتے ہیں، ٹھیک ہے، اگر یہ جو ایک دن ہے اس کو دھرنے کے اندر کنورٹ کیا جاتا ہے، دین آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی ڈیولپمنٹ ہوگی. کیونکہ ادھر سے محمود خان چکزئی صاحب کی طرف سے انہوں نے بھی کہا ہے کہ جی میں بھی منگل والے دن جو ہے وہ پہنچوں گا اڈیالہ، وہ بھی اگر پہنچتے ہیں. دیکھیں اپوزیشن لیڈر بیٹھا ہو، CM بیٹھا ہو، ان کی پوری کیبنٹ بیٹھی ہو CM کی، اس کے بعد جو ہے نا MNAs بیٹھے ہوں، MPs بیٹھے ہوں، سینیٹرز بیٹھے ہوں، اتنا تو نہیں حکومت مطلب ٹھیک ہے کر سکتی ہے، لیکن کچھ نہ کچھ تو ان کو دینا پڑے گا نا. مختار میرا یہ آخری سوال ہے، اس کے بعد ہم پنکی والے موضوع کی طرف چلتے ہیں. ایک تو مجھے یہ بتا دیں کہ جو لاسٹ ٹائم دھرنا ختم ہوا ہے، بہت ساری خبریں تھیں کہ شاید ان کو یقین دہانی کروائی گئی ہے، کوئی بڑا بریک تھرو بھی ان کو منگل والے دن مل سکتا ہے. کیا ایسا ہے یا نہیں ہے؟
بس یہ بتا دیں. اور سیکنڈ دیکھیں ابھی یہ قبل اس وقت ہے, ٹھیک ہے. یہ کہنا دوسرا جو پنکی کے جو چل رہا ہے, انمول پنکی اور کبھی کیا, اور ہاں اس نے بھی نقاب ہٹایا اور منہ کو جو چھپایا ہوا تھا, اور انہوں نے کہا کہ جی یہ تو مجھے وہ اڈیالہ میں بنی گالا کے بندے کا کہتے ہیں نام لینے کا, تو نام یہ دیکھیں اگر یہ نام نہ لیا جاتا نا, پنکی کی طرف سے یہ نہ کہا جاتا, تو کل یہ خبر بن جانی تھی کہ پنکی نے جو ہے نا وہ بڑے انکشافات کر دیے, پنکی نے تو عمران خان کا نام لے لیا, سمجھ آئی نا. تو مطلب وہ ہمارے جو صحافی صاحب بیٹھے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, جن کو پاس لکھی لکھائی خبریں آ جاتی ہیں تو وہ کر دیتے, اور اس کا کیا حال ہونا تھا, اس کا یہی چیز ہونی تھی نا. ابھی آپ نے دیکھا ہے نا, اس نے کہا 30 گاہک ہے میرے سیاستدان, ٹھیک ہے, انہوں نے اداکاراؤں کا نام بھی لیا, ٹھیک ہے. اس نے آج جاتے ہوئے یہ بھی کہا ہے کہ ہم تو ڈوبے ہیں صنم, تم کو بھی لے ڈوبیں گے. اچھا ہاں یار, وہ ویسے یہ لاسٹ پہ آپ نے اس کی نا رپورٹر نے سوال کیا تو اس نے یہ کہا کہ ہم تو ڈوبے ہیں صنم, تم کو بھی لے ڈوبیں گے, تم کو بھی لے ڈوبیں تو گے. یہ جو ہے نا ابھی جو پیپلز پارٹی 28ویں ترمیم ہے اس کے لوگ بھی تو شامل ہیں نا اس میں, تو ان کے اوپر پریشر ڈالنے کے لیے. چلیں مختار, آپ کا بہت شکریہ. بالکل میرے ساتھ مختار موجود تھے, آپ نے سنا. اب دیکھتے ہیں, منگل کا دن بہت اہم ہے, ملاقات ہوتی ہے, پھر خان صاحب کا جو پیغام آنا ہے وہ بھی بڑا اہم ہوگا. اگر ملاقات نہیں ہوتی, اگر دھرنا 2-3 دن تک بھی چل جاتا ہے تو پھر معاملات جو ہیں بڑے دیکھنے والے ہوں گے. باقی پنکی جو ہے اس وقت سوشل میڈیا پہ چھائی ہوئی ہے اور اس کی بہت زیادہ باز گشت ہے, لیکن یہ بڑی حیرانگی کی بات ہے کہ وہ اتنا بڑا کیس اور اتنی بڑی چیزیں ہونے کے باوجود بھی اس نے عمران خان صاحب کا نام جو ہے وہ نہیں لیا. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس نظام کی یہی سب سے بڑی ہار ہے کہ ایک بہت بڑی مجرم, ایک بہت بڑی کرائم پیشہ عورت جو ہے وہ بھی خان صاحب کا نام نہیں لے رہی. تو یہ عمران خان صاحب کی جیت ہے. باقی آپ کا کوئی بھی سوال ہو, اس حوالے سے کوئی بھی فیڈ بیک ہو, آپ ضرور دیجیے گا. چینل کو آپ ضرور سبسکرائب کیا کریں. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.